ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین نے کراچی میں قتل و غارت کے خلاف کامیاب یوم سوگ منانے پر تاجروں، علماء کرام، سول سوسائٹی، سیاسی و مذہبی جماعتوں اور عوام سے اظہار تشکر کیا ہے. اپنے ایک بیان میں الطاف حسین نے کہا کہ کراچی سمیت ملک کے مختلف شہروں کے دکانداروں، چھوٹے تاجروں، صنعت کاروں، ٹرانسپورٹ برادری اور عوام نے دہشت گردی کے خلاف ایم کیو ایم کی جانب سے یوم سوگ کی اپیل پر لبیک کہا اور اپنے کاروبار اور ٹرانسپورٹ بند رکھی اور بھرپور یکجہتی کا اظہار کیا. اس پر ملک بھر کے عوام سے دلی تشکر کا اظہار کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ قوم دہشت گردی اور بھتہ خوری کے خلاف متحد ہے.